نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا من سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اولى الناس بيوم القيامه اكثر من الصلاه عليا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آلہ و صحابہ بارک و سلم. ناظرین محترم, کربلا کا واقعہ تاریخ انسانی کے اندر ایک سب سے بڑا واقعہ ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک تمام نبیوں میں کسی کی بھی اولاد کے ساتھ ایسا نہیں کیا گیا جو امام حسین کے ساتھ, آل رسول کے ساتھ, چمن زہرہ کے ساتھ, گلستان حیدر کے ساتھ اور آل نبی کے ساتھ جو کیا گیا. یہ پوری تاریخ اقوام عالم کے اندر ایسی مثال نہیں ملا کرتی. شبیر نے یزید کی دستار توڑ دی, سوکھے گلے سے ظلم کی تلوار توڑ دی. ایک تیر آ رہا تھا جو جس میں حسین پر اصغر نے بڑھ کے تیر کی رفتار توڑ دی. جی ہاں, میرے حسین امام پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانیاں ہیں, وہ لازوال قربانیاں ہیں کہ قیامت تلق ان کی گونج پڑتی رہے گی. لوگ یہی سے جذبہ حاصل کریں گے کیونکہ سب سے بڑی ایک قربانی نظر آتی ہے. کون؟ امام حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہا جاتا ہے کہ 60 ہجری کے اندر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال کر جاتے ہیں. ان کے بعد یزید پلید برجمان ہو جاتا ہے. یزید کون ہے زمانہ جانتا ہے. ایک ظلم کا سمبل یزید ہے, ظلم کی علامت یزید ہے, ظلم کرنے کے لیے بہت آگے بڑھ جانے والا وہ یزید ہے. اس نے اسلام کی حلال کردہ چیزوں کو حرام قرار دے دیا اور حرام کردہ چیزوں کو حلال قرار دے دیا. یہ اشعار کے ذریعے بہت سارے کفریہ کلمات زبان سے ادا کرتا, بہت ساری کفریہ باتیں کرنے والا, زنا کو بھی معاذ اللہ جائز قرار دینے والا. بلکہ اس نے, یہ وہ شخص ہے کہ جس نے سب سے پہلے اسلامی اقدار کو بدلا ہے, اسلامی قدروں کو بدلا ہے. اس کے دور میں شراب عام ہو گئی, زنا کو عام کر دیا اور جانتا تھا کہ میں کتنا بڑا فاسق و فاجر ہوں. تو یقیناً اب کچھ ہستیاں ایسی ہوں گی جو اس کو امیر المومنین تسلیم نہیں کریں گی. تو سب سے پہلے یزید نے 60 ہجری کے اندر رجب کے اندر جب یہ تخت نشین ہوتا ہے, سب سے پہلے اس نے مدینہ کے گورنر کو حکم دیا کہ سب سے پہلے عبداللہ بن عباس, عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن زبیر اور امام حسین سے یہ بیعت حاصل کریں کہ پتہ ہے کہ بڑی شخصیات ہیں, اگر میرے ہاتھ پر بیعت نہ کریں گی تو پھر لوگ بھی جو ہیں وہ مجھ سے متنفر ہوں گے اور مجھ سے دور بھاگیں گے. اب ایک وقت جیسے گورنر کو پتہ چلا, اس نے امام حسین کو بلا لیا اور عبداللہ بن زبیر کو بھی بلایا. امام حسین کہتے ہیں کہ یہ وقت تو گورنر کی ملاقات کا نہیں ہے, لگتا ہے کہ امیر معاویہ آپ فراسہ دیکھیں امام حسین پاک کی, اللہ اکبر, کرامت دیکھیں, آپ نے پہلے بیان کر دیا. فرماتے ہیں کہ لگتا ہے کہ امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا اور یزید اب وہ تخت نشین ہو چکا ہے اور بیعت لینا چاہتا ہے اور زبردستی بیعت لے گا, تو بہرحال جانا پڑے گا, لیکن جب اندر شور شرابہ ہو جائے تو تم اندر آ جانا یا میں فوراً کو جواب دیتے باہر آ جاؤں گا. تو بہرحال امام حسین اندر جاتے ہیں اور اس نے کہا کہ یزید جو ہے برجمان ہو چکا ہے اور تمہیں بیعت کرنا ہوگی. آپ نے کہا کہ میں حسین ہوں اور میں چھپ کر بیعت نہیں کر سکتا, پہلے اعلان کروایا جائے کہ امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا ہے اور اب تخت نشین یزید بن چکا ہے اور سب کے سامنے پھر فیصلہ ہوگا کہ میں بیعت کرتا ہوں یا نہیں کرتا. اب مروان اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, نعمان بن بشیر کے ساتھ, اور مروان کہتا ہے کہ ان کو جانے مت دینا, یہی امام حسین کو شہید کر دیا جائے. وہ کہتے ہیں کہ مدینہ گورنر کہتے ہیں کہ نہیں, میں یہ کام نہیں کر سکتا, اگر میں یہ کام کروں گا تو مجھے خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ میں آل رسول کا قاتل ہو جاؤں, یہ میں کام نہیں کر سکتا. بہرحال طویل داستان ہے جسے میں بہت مختصر کر کے بیان کروں گا. اور جب یہ ظلم بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے, صبح شام بار بار ان کو بلایا جاتا ہے, تو آپ مدینہ المنورہ سے آپ ہجرت کرنے کے تیار ہو جاتے ہیں.
سارا ساز و سامان اپنے گھر والوں کو اہل بیت کو لے کر آپ شعبان کے اندر اب مدینہ المبارکہ چھوڑتے ہیں، لیکن آخری رات پوری رات نانا جان کے روزے پہ گزارتے ہیں۔ وہ نانا جان جو کبھی آپ کی پیشانی کو چومتے تھے، جو کبھی آپ کی گردن کو چومتے تھے، کبھی جب آپ کے لبھائے اقدس کا بوسہ لیا کرتے تھے، آپ سے کتنا پیار کرتے تھے نانا جان۔ آقا فرماتے ہیں ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، بے شک حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ میرے آقا فرماتے ہیں یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں، حسن حسین، مجھے ان میں سے خوشبو آتی ہے۔ آپ ان کو سونگا کرتے تھے، کبھی ان کی گردن مبارک پر بوسہ دیتے، کبھی رخسار مبارک پر، کبھی پیشانی مبارک پر، کبھی سر اقدس پر، کبھی لبھائے اقدس پر۔ جہاں جہاں نبی بوسے لیتے ہیں، ظالموں نے ان سب جگہ پہ تیر چلائے ہیں، نیزے چلائے ہیں، تلواریں چلائی ہیں۔ جی ہاں لوگوں، پھر امام حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ شعبان کے اندر آپ 60 ہجری کے اندر مدینہ المنورہ سے ہجرت کر جاتے ہیں اور مکے میں آ کر رہنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب 7 ذوالحجہ تک آپ مکہ المکرمہ میں رہتے ہیں۔ اب پوری دنیا کے حجاج آ رہے ہیں، اب وہ منا کی طرف جانا چاہتے ہیں، مکے میں بہت کم لوگ رہ گئے ہیں، اور اب یہاں سے جب آپ کو یہ خوف محسوس ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ تلواریں مکے تک پہنچ جائیں، اور آپ یہاں سے ہجرت کرنا چاہتے ہیں کیونکہ سینکڑوں خطوط آ چکے ہیں، درجنوں قاصد آ چکے ہیں، اور جن کے خطوط میں یہاں تک لکھا ہوا تھا اگر آپ نہیں آتے، اگر آپ ہمارے امیر المومنین نہیں بنتے تو ہم یزید کے ہاتھوں بیعت کر لیں گے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دیں گے کہ ہم نے بہت کوشش کی کہ نیک تینت اور بہت مقدس شخص کو ہم نے اپنا امیر المومنین بنانا چاہا، مگر ہمارے پاس کوئی چل کر نہیں آیا۔ تو ان کے خطوط میں ایسی ایسی باتیں تھیں، تو مجبوراً امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں سے ہجرت کرنا پڑی۔ کہتے ہیں کہ جس سے عبداللہ بن عمر کو پتہ چلا وہ آ گئے اور کہا بھائی تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، مت جاؤ، کوفی جو ہیں وہ اپنے وعدے کو پورا نہیں کرتے، انہوں نے تمہارے والد محترم کے ساتھ کیا، تمہارے بھائی حسن کے ساتھ کیا، اب وہ تمہارے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ یہی بات عبداللہ بن عباس نے کہی، کہا کہ آپ مت جائیں، مجھے لگتا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ نہیں ہوں گے، ان کی تلواریں تمہارے خلاف لڑیں گی اور وہ تمہارے خلاف عمل کریں گے۔ بہرحال جو صحابی ملتا آپ کو منع کرتا، مگر جو تقدیر کے فیصلے ہیں وہ ہوا چاہتے ہیں۔ امام حسین کا ایک جواب تھا، آپ فرماتے تھے امام حسین پاک کہ میں نے خواب میں اپنی نانا جان کو دیکھا ہے اور میرے نانا جان نے جو فرمایا ہے وہ ہو کر رہے گا، وہ میں کروں گا، اب اس میں ہماری جیت ہو یا ہار مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، مگر مجھے اسلام کی خدمت کے لیے جانا ہے۔ آپ کے جملے تھے اور آپ چلتے ہیں۔ یہ بات پتہ چلی جب محمد بن حنفیہ آپ کے بھائی کو، تو آپ وضو کر رہے تھے تشت کے اندر، اتنا آپ روئے کہ پورا جو تشت تھا آپ کے آنسوں سے تر ہو گیا۔ آپ چند افراد کو لے کر، اہل بیت کے نفوس قدسیاں ہیں، آپ کے آبان ہیں، آپ کے انصار ہیں، آپ کے کچھ احبا ہیں، سب آپ وہاں سے ہجرت کر جاتے ہیں۔ اب بتائیں، مکہ بھی چھوٹ رہا ہے، مدینہ پہلے چھوٹ چکا ہے، اور آپ کوفے کی طرف آ رہے ہیں۔ چلتے چلتے راستے کے اندر ایک فرزدق شاعر ملتا ہے، آپ اس سے کوفے کے متعلق سوال کرتے ہیں کہ کوفے کے متعلق بتائیے کیا حال ہے، کیونکہ اس سے پہلے آپ مسلم بن عقیل کو بھیج چکے ہیں اور مسلم بن عقیل کے ہاتھوں پر 18,000 افراد بیعت کر چکے ہیں، اور دوسری بیعت کے تحت 2-3 دن کے اندر اندر 40,000 افراد آپ کے ہاتھوں بیعت کر چکے ہیں۔ آپ مطمئن ہو گئے اور آپ نے ہجرت کرنا شروع کر دی۔ اب راستے میں فرزدق آپ سے ملتا ہے، آپ کہتے ہیں عراق کی بابت ہمیں بتائیں کہ عراق کے لوگ کیسے ہیں، کوفہ کے لوگ کیسے ہیں۔ اس نے بڑی پیارا جملہ دیا، شاعر تھا، فرزدق کہتا ہے کہ مجھے یہ محسوس ہوتا ہے ان کے دل تو آپ کے ساتھ ہوں گے مگر ان کی تلواریں بنی امیہ کے ساتھ ہوں گی، ان کی تلواریں آپ کے ساتھ نہیں ہو سکتی۔ تو آپ چلے، اور چلتے ہوئے بھی آپ کو معلوم نہ تھا کہ وہاں راستہ بالکل تبدیل ہو چکا ہے، وہاں ابن زیاد کو گورنر بنا کر بھیج دیا گیا ہے، اور یزید نے بڑی سختی والے پیغام دیے ہیں، ابن زیاد کو صاف انداز میں کہہ دیا کہ تمہیں بیعت لینی ہے امام حسین سے، سختی سے بیعت لو، جبرن بیعت لو، اور تمہارا بیعت لینا بہت ضروری ہے۔ تو ابن زیاد ابھی گورنر کوفے کا بن جاتا ہے، اور آتے ہی جتنے لوگ مسلم بن عقیل کے ساتھ تھے ان سب کو بھاری بھاری رشوتیں دی، بہت سارا پیسہ دیا، بہت سارا مال دیا، اور ان کو اپنی طرف کر لیا، اور جو کمزور لوگ تھے وہ ان کو دبا دیا، اور اس طرح پھر مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا جاتا ہے، اور آپ کے دونوں بیٹے محمد اور ابراہیم دونوں کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین محترم،
اب آپ چلتے چلتے بالکل عراق کے قریب آ چکے ہیں اور عراق کی سرحد میں قدم رکھ چکے ہیں. اب جیسے ہی قریب جاتے ہیں, بہت طویل داستان ہے, مختصر کر کے بیان کر رہا ہوں. اب یہاں کیا ہوتا ہے لوگوں, یہاں یہ معاملہ ہے کہ حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اب ابن زیاد کے کہنے پر 1000 لشکر کے ساتھ حر آپ کو پکڑ لیتا ہے, اور کہنا یہ تھا آپ کو کہ آپ بس ابن زیاد کی طرف چلیں اور مجھے حکم ہوا ہے کہ میں آپ کو لے کر کوفے تک پہنچا دوں. آپ نے کہا امام حسین پاک, میرے امام, فرماتے ہیں خدا کی قسم اس میں تمہاری موافقت نہیں کروں گا, نہ میں یزید کی بیعت کر سکتا ہوں, نہ تمہارے ساتھ ابن زیاد کے ساتھ چلوں گا. کہا مجھے تو حکم یہی ہے. بہرحال اب وہ ساتھ ساتھ رہنے لگا. نماز کا وقت آیا, اب آپ نے وضو فرمایا, امام پاک نے وضو فرمانے کے بعد فرمایا کہ تم نماز میرے ساتھ پڑھو گے یا الگ؟ کہا نہیں حضرت, آپ کے پیچھے پڑھوں گا. پورا لشکر بھی, اب حسینی لشکر بھی اور حر کا لشکر بھی, سب نماز امام پاک کے پیچھے پڑھتے ہیں. اب رات ہو گئی, اب رات میں دونوں گفتگو کر رہے ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ چاہ رہا تھا کہ کسی طریقے سے آپ کو جانے نہ دے, بلکہ زبردستی ہی ابن زیاد کے پاس لے جائے, اور امام حسین پاک وہ تیار نہ تھے. مگر حر جو ہے وہ اہل بیت سے محبت کرتا تھا, آل نبی سے دل کے اندر اس کے اندر محبت تھی, وہ زیادہ سختی کرنا نہیں چاہ رہا تھا. کہتے ہیں رات میں ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے, اس نے صاف کہہ دیا کہ آپ کہیے گا کہ خواتین میرے ساتھ ہیں, مہمات میرے ساتھ ہیں, میں ان کے ساتھ الگ خیموں کے اندر سوؤں گا, اور آپ ان کو لے کر آپ یہاں سے چلے جائیے گا. تو کہتے ہیں کہ جب آپ چلتے چلتے آپ پوری رات چلے گئے, آپ جس جگہ ٹھہرے, اب دو محرم تھا, اس جگہ کا نام کیا تھا, وہ نہر فرات بھی بہ رہی تھی, القمہ کی زمین تھی, اور وہاں اس جگہ پر جب نام پوچھا گیا تو اس جگہ کا نام کربلا تھا. جب خیمے گاڑے گئے تو جس چوک کو زمین پہ لگایا جاتا وہاں سے تازہ خون نکل آتا, وہ خونی سرزمین تھی, خون نکل رہا تھا. سیدہ زینب آتی ہیں کہتی بھائی یہاں نہیں ٹھہریں گے, کہیں اور ٹھہریں گے, اس خونی سرزمین سے مجھے ڈر لگتا ہے. آپ نے کہا کہ بہن یہیں پر ٹھہرنا ہوگی, یہیں پر ٹھہرنا ہوگا, یہ کربلا ہے. بابا جان نے بھی کہا تھا کہ جب ہم جنگی صفین سے واپس آ رہے تھے, کہا یہاں میرے بیٹے حسین کے کجاوے رکھے جائیں گے, یہاں ان کے جانور بٹھائے جائیں گے, یہاں ان کے خیمے لگائے جائیں گے, اور اس جگہ ان کو شہید کر دیا جائے گا. میرے نانا جان نے بھی کہا تھا کربلا کی زمین ہوگی اور میری امت میرے نواسے کو شہید کر دے گی. اب بہن یہیں پہ ٹھہرنا ہے اور یہیں پہ رکنا ہے. تو کہتے ہیں بہرحال رات کے وقت آپ پھر وہاں سے سفر کرتے ہیں. پوری رات, دو محرم کی رات تھی, تین محرم شروع ہو چکا ہے, اور پوری رات آپ سفر کرتے ہیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ دوبارہ جب صبح پہنچتے ہیں تو اسی جگہ پہ پہنچے ہیں. آپ سمجھ گئے اب اس سے جانا ممکن نہیں, اور کہا اب یہی ہمارے خیمے ہوں گے, یہی ہمارے مقتل بنیں گے, اور یہی ہمارے بچوں کو قربان کیا جائے گا. آپ وہیں پر جلوہ فروز ہو گئے. اب تین محرم کو ابن زیاد عمرو بن سعد کو, ابن سعد کو بھیجتا ہے 4000 لشکر کے ساتھ, اور اس کو پیغام دے دیا کہ کسی بھی طریقے سے حسین کو میرے پاس لے کر آؤ, اور اس نے پورا خط بھی دکھایا. اور چونکہ اس کو لالچ دی تھی کہ تم نے اگر امام حسین کو شہید کرنا ہے, اور وہاں دیلمیوں سے, جو دیلمی کفار تھے, ان سے تمہیں جہاد کرنا ہے, اور جہاد کرنے کے بعد تمہیں رے کی حکومت دی جائے گی. یہ رے کیا ہے؟ یہ دارالخلافہ ہے تہران, ایران کا دارالخلافہ تہران, رے کی حکومت. اس کو لالچ دی گئی اور ابن سعد آ گیا. اس نے پہلے مشورہ بھی کیا اپنے دوست احباب سے, سب نے منع کیا کہ رے کی حکومت کو ٹھکرا دو, امام حسین کے خلاف مت آؤ, امام حسین سے لڑنا یہ کتنا بڑا جرم ہوگا, تم اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دو گے؟ آپ کے بھتیجے, آپ کے بھانجے سب نے منع کر دیا, لیکن اسے رے کی حکومت کا خمار تھا, اس کی آنکھیں نہ جانے کیوں پتھرا گئی, اس کا ذہن کانک ہو گیا, اور یہ اب برسر پیکار کے لیے تیار ہو گیا. اب جب چار محرم کو, تین محرم کو تنہائی کے اندر امام حسین سے بات کرتا ہے, امام حسین کی ایک ہی بات تھی, آپ فرماتے ہیں یا تو مجھے کسی سرحدی علاقوں میں چھوڑ دوں, وہاں میں جہاد کروں, وہیں پہ بھی زندگی گزار دوں, اللہ کی زمین بہت وسیع ہے, یا مجھے جہاں سے آیا ہوں مجھے واپس جانے دو, تیسری بات یہ ہے کہ تم مجھے کہ یا تو یزید کے پاس لے جاؤ تاکہ میں وہاں جا کے گفتگو کروں, جو میرا معاملہ ہو وہ دیکھا جائے گا. بعض نے تاریخ تبری کے اندر لکھا ہے, ابن عسیر نے بھی لکھا ہے کہ یہ جو جملہ ہے کہ آپ نے یزید کے پاس جانے کا نہیں فرمایا, مگر تاریخ تبری کے اندر بھی یہی ہے, ابن عسیر نے بھی لکھا کہ تین آپ نے شرطیں کی, یا مجھے جانے دو, یا مجھے کسی بھی دنیا میں جہاں تم کہو گے وہاں چلا جاؤں گا, یا سرحدی علاقے جس جگہ پر ہیں تو میں وہاں جہاد کروں گا اور وہیں اپنی باقی ماندہ زندگی گزار دوں گا. مگر ابن سعد نے یہ نہ کیا. اب
دو محرم سے لے کر تین چار پانچ چھ سات آٹھ محرم تک اب یہ سات آٹھ دن مستقل گفتگو چلتے رہیں. اب اس کے پیغام آتے رہے ابن زیاد کے کہ اب پانی کو بند کر دو, اب اس لشکر کو کسی ایسی جگہ مت اتارنا کہ جہاں پانی ہو, فرات سے دور رکھنا, فرات پہ پہرے دار بٹھا دو, حتیٰ کہ 500 پہرے دار بٹھا دیے. جب سات محرم آتی ہے اب گھر کے اندر پانی بند ہو چکا ہے, آٹھ محرم کو حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھ تقریباً 20 سواروں کو اور 30 پیادہ لوگوں کو اپنے ساتھ دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں پانی لے کر آؤں گا, تو آپ پانی تک پہنچے اور آٹھ محرم کو پانی بھی لے کر آئے ہیں. اور لے کر آنے کے بعد انہوں نے جنگ بھی کی لیکن کامیاب نہ ہو سکے, اور اس طرح خیموں تک پانی آ چکا ہے. لیکن 8, 9, 10, 7 سے پانی بند تھا, 3 دن کے اندر یہ بھی حال ہوتا ہے اب پانی کا کوئی قطرہ اس خیموں کے اندر نہیں ہے. جی ہاں, جو ساقی کوثر کے نواسے ہیں ان کے پاس اب پانی پینے کا بند ہو چکا ہے. لوگوں, عجب عالم ہے, اب نو محرم آ جاتی ہے. نو محرم کو ابن سعد نے طبل بجا دیا, اعلان کر دیا کہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. صرف دو صورتیں ہیں, یا جنگ کرو یا یزید کی بیعت کرو. اس وقت امام پاک اپنے خیمے کے باہر تھے اور تلوار کے سہارے لے کر کچھ آپ کی آنکھ لگ گئی, اونگ لگ جاتی ہے. اتنے میں زینب رضی اللہ تعالیٰ نے جب سنتی ہیں کہ طبل جنگ بچ چکا ہے اور سب تیار ہیں, شور کی آوازیں آ رہی ہیں, یزیدی خیموں سے شور بڑھ رہا ہے, آپ نے بھائی کو اٹھایا, آپ کی آنکھ کھلی, کہا کہو بہن کیا ہوا؟ کہا طبل جنگ بچ چکا ہے. کہا بہن ابھی میں نے خواب میں دیکھا ہے, ابھی نانا جان آئے ہیں اور نانا جان نے مجھے کہا ہے کہ حسین ان قریب تم ہم سے ملنے والے ہو. اور یہ سن کر زینب رضی اللہ تعالیٰ نے روئی, اور رونے کی آواز جب بڑھنے لگی تو کہا بہن صبر کرو, ابھی تمہیں بہت صبر کرنا ہے, اب بہت سارے منازل ہیں, تمہیں صبر کرنا ہوگا. اور پھر حضرت عباس علمدار قریب آتے ہیں, علی اکبر اور دیگر جو آپ کے اقربا ہیں. یہاں یہ یاد رکھا جائے ناظرین محترم, اس پورے قافلے کے اندر لشکر حسینی کے اندر 82 افراد ہیں اور 72 افراد شہید ہوئے ہیں, 10 افراد جو اہل خانہ ہیں جن میں امام زین العابدین بھی ہیں, شہربانو بھی ہیں, حضرت رباب بھی ہیں, اور بی بی زینب بھی ہیں, فاطمہ بنت حسین بھی ہیں, حضرت سکینہ بنت حسین بھی ہیں, یعنی گھر کی شہزادیاں ہیں, نبی زادیاں ہیں, نبی کی بیٹیاں ہیں, سیدانیاں گھر میں ہیں, اور 72 افراد کو شہید کیا جاتا ہے. اب نو محرم کو امام حسین کہتے ہیں کہ اپنے ساتھ کو کہو ہم ایک رات کی مہلت توڑ دیں, ہم رات کو سوچتے ہیں کہ ہم کیا کریں, جنگ کے لیے تیار ہوں یا نہ ہوں, جو بھی ہوگا صبح ہم آپ کو جواب دے دیں گے. تو بہرحال ابن سعد نے سوچا کہ جواب دوں یا نہ دوں, کہا ہم کافروں کو بھی مہلت دیتے ہیں اور یہ تو نبی کے شہزادے ہیں, مہلت دے دی. اب مہلت دینے کے بعد 10 محرم الحرام کا سورج طلوع ہو جاتا ہے, شب عاشور ختم ہو گئی ہے, اب صبح عاشور شروع ہو چکی ہے. جی ہاں, 10 محرم 61 ہجری کا سورج وہ قیامتیں لے کر طلوع ہوتا ہے. ایسی قیامتیں زمانے نے کبھی نہ دیکھی تھیں, یہ پورا آئینہ قیامت ہے, قیامت سے پہلے قیامت آ گئی لوگوں, قیامت سے پہلے قیامت آ گئی. اب صبح آ چکی ہے اور سب لڑنے کے لیے تیار ہیں, مگر سب سے پہلے میرے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ یزید لشکر کے پاس گئے اتمام حجت کرنے کے لیے, اور آپ نے فرمایا, میرے امام فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ لوگوں کیا تم جانتے ہو میں کون ہوں, میرا حسب نسب کیا ہے, تمہارے اور ہمارے نبی میں ان کا نواسا ہوں, کیا تم میرے بارے میں نہیں جانتے, کیا تم نے نہیں سنا نبی نے فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ, میں جنت کے نوجوانوں کا سردار ہوں, کیا تم اپنے ہاتھوں سے میرا قتل کرو گے, نبی کے شہزادے ہیں, شہزادیاں ہوں گے, ان کے خیموں کو چلاؤ گے, کیا میں نے تم میں سے کسی کا خون کیا ہے, کیا میں نے کسی کو برباد کیا ہے, کیا میں نے کسی کا مال لوٹا ہے, تم میرے ساتھ ایسا کیوں کرنا چاہتے ہو. یہ امام حسین نے بڑی طویل تقریر ہے, یہاں میں مختصر کرنا چاہوں گا, بڑی طویل آپ نے تقریر فرمائی ہے, اور آپ نے ہر ہر جگہ پر اتمام حجت کی ہے تاکہ کل بزے قیامت کوئی یزیدی کھڑا ہو کر یہ نہ کہے کہ ہمیں کچھ خبر نہ تھی. بہرحال, اور آپ نے تمام اتمام حجت کی ہے, اب جنگ شروع ہو جاتی ہے. سب سے پہلے آوان و انصار حسین آگے آتے ہیں اور
ایک کے بدلے جب بھی حلب مبارزین کا اعلان ہوتا ہے ایک ایک آپ کا سپاہی، ایک ایک حسینی دولہ، ایک ایک سپاہی ایسا جنگ کے مناظر دکھاتا ہے کہ اللہ اکبر، زمین کانپ جاتی ہے، آسمان کانپ جاتا ہے، بالکل گاجر مولی کی طرح کاٹ کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح جنگ جاری رہتی ہے، سارے ایک ایک کر کے تمام آوان و انصار حسین ایک ایک کر کے شہید ہو جاتے ہیں۔ اب خیموں کے اندر صرف اور صرف ہاشمی گھرانہ بچا ہے۔ یہ ہاشمی گھرانہ 21 افراد پر مشتمل ہے۔ ایک تو امام زین العابدین ہیں جو بہت زیادہ بیمار ہیں، اور 20 وہ افراد ہیں جو سب کے سب اس جگہ پہ شہید ہوئے ہیں۔ جی ہاں، انہی کے اندر عباس علمدار بھی ہیں، جی ہاں عقیل مسلم بن عقیل کے بھائی بھی ہیں، عقیل کے بیٹے بھی ہیں، اور فرزندان عقیل بھی ہیں، اور فرزندان علی بھی ہیں، فرزندان حسن بھی ہیں، فرزندان حسین بھی ہیں۔ یہ پورا ہاشمی گھرانہ ہے اور 21 افراد یہاں موجود ہیں۔ تو لوگوں، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی نسبت حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھی، آپ کی عمر 19 سال ہے، آپ بھی وہ جوہر دکھاتے ہیں، وہ ہاشمی خون دکھاتے ہیں، وہ دکھاتے ہیں کہ میں بھی علی کا شہزادہ ہوں، میں بھی علی کا شیر ہوں، شیر خدا کا شیر ہوں، اور میں لڑنے میں بھی جرار ہوں، ایک لشکر جرار میرا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ جی ہاں، علی اکبر جو ہم شکل مصطفیٰ ہیں، جن کو دیکھ کر مصطفیٰ کی تصویر ذہنوں میں آ جاتی ہے، مصطفیٰ کا چہرہ انور ذہنوں میں آتا ہے، کون علی اکبر، وہ بھی قربان ہوتے ہیں۔ جی ہاں، علی حضرت کو اپنی گود میں لے کر آتے ہیں کہ یہ تو پیاسا ہے، ایک دو قطرے سے نہ فرات کا پانی کم ہوگا، نہ تمہارے مشکزوں میں کمی آئے گی، یہ تو دو تین گلاس پانی بھی نہیں پی سکتا، صرف دو تین قطرے اس کو چاہیے۔ لیکن ایک بدبخت ہرملا نے، ہرملا تیر تیرا وزن میں خیبر ہوگا، ہرملا تیر تیرا وزن میں خیبر ہوگا، دوسا فاتح ہے خیبر علی اصغر ہوگا۔ اب علی اصغر کے منہ میں قطرے تو انہوں نے پانی نہیں ڈالا، مگر لوگوں ایک تیر چلا دیا ہے جو ان کے حلق میں پیوست ہو گیا۔ اس طرح ننّا علی اصغر بھی شہید کربلا بن جاتا ہے، اور یہ اپنا خون بھی زمین کربلا پر بہا دیتا ہے۔ گرم گرم خون جب حسین پاک کے ہاتھوں میں آتا ہے، آپ ہوا میں اچھال دیتے ہیں، اور جملہ یہی ہوتا ہے، مالک ہم تیری رضا پر راضی ہیں، ہم صبر کرتے ہیں اور اپنی ہر چیز تیرے راہ میں قربان کر دیتے ہیں۔ لوگوں، جی ہاں، کون علی اصغر، آج تک ساحلوں پہ سر ہے پٹختا پانی، یاد شبیر میں بیکل ہے برستا پانی، آندھیاں جور و ستم کی وہ چلائیں ہائے، منہ میں اصغر کے نہ ڈالا کوئی قطرہ پانی۔ علی اصغر بھی قربان ہو جاتے ہیں۔ آخر کار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصری ابا پہن کر، ہاتھوں میں ذوالفقار لے کر، علی کی ذوالفقار ہے، رسول اللہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے نانا جان ہیں، ان کا امامہ شریف پہن کر، اور اپنے بھائی امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی انگوٹھی لے کر، اسی طرح سید الشہداء امیر حمزہ کی زرہ پہن کر، مولا علی کی تلوار لے کر آپ میدان میں آتے ہیں، اور پھر اتمام حجت کرتے ہیں، اس کے بعد پھر جنگ کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اب دشمن کے ایک طرف خیمے ہیں، اور یہاں حسینی خیمہ ہے، اور یہ وہ خیمہ ہے کہ اب اس کے اندر باقی کوئی نوجوان نہیں بچا سوائے زین العابدین کے۔ اب گھر کے محرمات ہیں، نبی زادیہ ہیں، سیدانیاں ہیں، اور اس میں کئی مرتبہ ایسا ہو چکا ہے انہوں نے چاہا کہ ان خیموں میں بھی آگ لگا دی جائے، ان کو بھی لٹا جائے، امام حسین کو خیموں سے باہر کر دیا جائے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، ظلم و ستم کی انتہائیں ہیں، ان کے ناپاک ارادے ہیں، کیسا ہوتا ہے۔ لیکن امام حسین جب سامنے آتے ہیں، جتنے باری باری بڑے بڑے پہلوان آتے گئے، آپ سب کو ایک ہی بار کے اندر میرا حسین سب کو ڈھیر کر دیتا ہے، دو حصے کاٹ کے کر دیتا ہے، اور سب کو کاٹ کے رکھ دیتا ہے۔ کون حسین، جن کی رگوں کے اندر ہاشمی خون ہے، علی حیدر کا خون ہے، زہرا کی دعائیں شامل ہیں، اور نبی کی نگاہ آپ پر موجود ہے۔ اب امام حسین بے شمار افراد کو قتل کر دیتے ہیں، فنار کر دیتے ہیں، اور یہ بھی کربلا والوں نے دیکھا کہ ایک شخص نے کہا کہ فرات کا پانی ہے کتنا بہ رہا ہے، آسمانی فضا کی طرح مجھے مار رہا ہے، ایک قطرہ تجھے پانی نہیں ملے گا حسین، تو آپ کہتے ہیں یا اللہ اس کو پیاسا مار۔ تو کہا جاتا ہے کہ وہ مشکیزے کی مشکیزے پیتا رہا، پانی پہ پانی پیتا رہا، مگر اس کی پیاس نہیں بجھتی تھی،
بار بار کہتا تھا ہائے پیاس ہائے پیاس، تو پیاس کی شدت سے وہ مر گیا۔ ایک شخص نے کہا آپ نے خیموں کے باہر پیچھے طرف آگ لگا دی تھی تاکہ یزیدی کیپ والے یہاں نہ آئے، کہیں خیموں کو آگ نہ لگا دیں، تو اب کیا ہوتا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ حسین اس آگ سے پہلے عیسیٰ کو روشن کر لیا۔ تو آپ جلال میں آتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، یہ بھی اتمام حجت تھی، آپ وہ کرامت ہی دکھا رہے ہیں۔ تو کہا یا اللہ اس کو اس آگ میں ڈال۔ ایک دم اس کا گھوڑا بدکتا ہے، اس کو نیچے گراتا ہے، اس کا پاؤں زین میں پھنستا ہے، اور گھوڑا اس کو لے کر جاتا ہے، اس کی کھوپڑی پھٹ جاتی ہے، اس کا سینہ پھٹ جاتا ہے، اس کی ران الگ ہو جاتی ہے، اور گھوڑا اس کو اس آگ میں ڈال دیتا ہے۔ یہ بھی اتمام حجت تھا، یہ امام حسین ہے۔ آپ ایک دعا کرتے ہیں تو وہ آگ میں آ جاتا ہے، آپ دعا کرتے ہیں وہ پیاس میں مرتا ہے۔ اگر آپ دعا کرتے تو یقیناً آپ زمزم کی طرح کوئی چشمہ جاری ہو جاتا کربلا کے میدان میں، مگر آپ نے پانی کے لیے دعا نہیں کی، کیونکہ آپ صبر کر رہے ہیں، آپ صبر والے ہیں۔ پہلے مدینے والے تھے اور اب کربلا والے ہیں، اب ہر چیز یہاں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کون امام حسین؟ لوگوں بس بیان بہت طویل ہو چکا ہے، اس میں اختتام کرنا چاہوں گا۔ میرا حسین جب دشمن کے میمنہ میں داخل ہوتا ہے، کاٹ کے رکھ دیتا ہے پورا میمنہ، جو لشکر کا حصہ ہے میمنہ، وہ سورا پورا گاجر ملکی طرح کاٹ کے رکھ دیا جاتا ہے۔ میسرہ پہ آتے ہیں تو سب کی سروں کی فستی بچھا دیتے ہیں، کاٹ کے رکھ دیتے ہیں۔ جب قلب لشکر پہ نگاہ جاتی ہے، آپ وہاں پہنچ جاتے ہیں، آپ دائیں بائیں آگے پیچھے جہاں بھی جاتے ہیں، آخر کار طے پا گیا کہ اس نوجوان کو بھی، امام حسین کو بھی چاروں طرف سے گھیر کر اب ان پہ تیروں کی بارش کی جائے۔ اب تیر کتنے لگتے ہیں؟ کہا جاتا ہے کہ آپ کے جسم ناظرین پر 150 سے زائد تیر لگے ہیں، 150 سے زائد تیر آپ کے جسم اقدس پہ لگے ہیں، اور 33 زخم نیزے کے ہیں، اور 34 زخم تلواروں کے ہیں، اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ 40 زخم جو تھے وہ تلواروں کے تھے۔ اس طرح میرا حسین کربلا کے میدان کے اندر شہید کر دیا جاتا ہے۔ جی ہاں، عالم غربت کے اندر، بے کسی کی حالت کے اندر، پردیس کے اندر کس طرح ظالم نے ظلم کیا ہے نبی کی اولاد پر، ایسا ظلم اس سے پہلے نہ کبھی زمین نے منظر دیکھا ہوگا، نہ چشم فلک نے منظر دیکھا ہوگا۔ قیامت سے پہلے لوگوں، قیامت صغرا آ گئی، قیامت صغرا آ گئی۔ جی ہاں، آپ کی شہادت کے بعد کہا جاتا ہے کہ 3 دن تک آسمان سے خون کی بارشیں ہوتی رہیں، اور جو بھی برتن اٹھایا جاتا، پانی ہو یا سالن ہو، وہ خون بن جاتا۔ آپ کے ان کو جب ذبح کیا گیا، انہیں پکانے کے لیے استعمال کیا گیا، تو سارا آگ بن گیا، سارا خون میں تبدیل ہو گیا۔ جس پتھر کو اٹھاتے شام تک بیت المقدس کی زمین تک، پتھر کے نیچے سے تازہ خون نکلتا۔ جی ہاں، آسمان سے خون کی بارشیں ہوئیں، جس بھی کپڑے پر وہ خون لگا ہے وہ تار تار ہو گیا ہے، مگر خون کا نشان نہیں گیا۔ گھروں کے دروازوں پر، چھتوں پر، کمروں پر، نہ جانے کہاں کہاں خون پہنچا ہے۔ چاند کو گہن لگ گیا، سورج کو گہن لگ گیا، جی ہاں ستارے دن کے اندر نظر آئے، پوری 3 دن تک سیاہ رہا، سرخ رہا۔ تو لوگوں، قیامت تھی، اور کیسی قیامت تھی! آل نبی، نبی کے شہزادوں کو کس طرح شہید کیا گیا ہے! تو کیا آج بھی ہمارے لیے، آج بھی لوگ یزید کو اچھا کہیں گے؟ اتنا ظلم ڈھانے کے بعد ابن زیاد، ابن سعد، حرملہ، شمر، ذل جوشن، یہ ایسے نام جنہوں نے اتنی ظلم و صفاقیاں کی ہوں، ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے ہوں، کیا وہ امام حسین کے مقابلے میں تم یزید جسے کھڑا کرنا چاہتے ہو؟ خدا کی قسم، میرے امام حسین پاک ہیں، اگر تم کہتے ہو کہ یزید سچا ہے، تو بس ایک جملہ کہوں گا، تم دعا کیا کرو کہ تمہارا خاتمہ یزید کے ساتھ ہو۔ ہم تو ہر وقت دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارا خاتمہ امام حسین کے ساتھ ہو۔ حسین کون کہ جنت کے ہر جوان کا ہے بادشاہ حسین، جنت کے ہر جوان کا ہے بادشاہ حسین، دنیا کی ہر زبان پہ ہے واہ واہ حسین۔ وما علینا الا البلاغ۔